پاس جتنی بھی پوزیشنز جب آتی ہیں، نائب تحصیلدار ایک اسٹوڈنٹ نے مجھے فون کیا، ایک قابل اسٹوڈنٹ سی ایس ایس کی تیاری کر رہے، کہتے ہیں مجھ سے ڈیمانڈ کی 25 لاکھ روپے کی، آپ مجھے بتائیں ہم کس طرف جا رہے ہیں. ہماری پرسوں میں گئی ہوں، پرسوں بذات خود میں بی ایم سی ہاسپٹل گئی اپنے ایک پیشنٹ کے پاس، کوئی اسٹاف نہیں تھا. خدارا ان بلیک میلنگز کو آپ ختم کر دیں. ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں ایک ڈاکٹر کی اگر پٹائی ہوتی ہے، اس کی تحقیقات نہیں ہوئی، سارا آپ کا بلیک میلر ایسوسیشنز یونینز ہڑتال کرتے ہیں، تو وہاں پہ عورتیں نہیں مریں گی، بچے نہیں مریں گے، وہاں پہ لوگ در بدر نہیں ہوں گے. آپ کے منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، تبادلوں سے اور ریکروٹمنٹ سے نکل کر ان ایشوز کو دیکھیں. آپ کا بچہ شاید بی ایم سی نہ جائے، آپ کا بچہ بی ایم سی نہ جائے، مجھ جیسے غریب لوگ بی ایم سی جاتے ہیں، سول ہاسپٹل جاتے ہیں. میں افورڈ نہیں کر سکتی پرائیویٹ ہاسپٹل، وہی ڈاکٹرز آپ کے پرائیویٹ ہاسپٹلز میں 8-8 سو 1000-1000 کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کا بی ایم سی بند ہے، نکال دیں آپ، یہیں پہ ڈیسیجن لے لیں، نکال دیں ایسے بلیک میلرز کو. آپ کیوں رکھتے ہیں پی ایس ڈی پی پہ ہم رو رہے ہیں، یہ ہمارا رونا نہیں ہے. اب آپ کے سامنے کہہ رہے ہیں زہری صاحب، میرا اپنا تعلق ایجوکیشن سے رہا ہے، ایجوکیشن اسپیشلسٹ میں نے کام کیا ہے. بلوچستان میں جو صورتحال ہے ایجوکیشن کی، کوئٹہ کو نہ دیکھے، جہاں کوئٹہ میں ہم کہتے ہیں ضرورت نہیں، آپ ذرا چلے ڈسٹرکٹ مستونگ کے علاقوں کو دکھاؤں. یہاں پہ آج ہمارے ایجنڈا میں ہے کہ ہمیں بلوچستان میں جو یہ بارشوں سے تباہی ہوئی ہے، ڈی سی مستونگ کو 20 مرتبہ میں نے فون کیا ہے، میرے لوگوں کو ایک چیز نہیں ملی ہے. میرے شناختی کارڈ پڑے ہوئے ہیں، آپ لوگ دے رہے ہیں ایڈمنسٹریٹرز کو، ایڈمنسٹریٹرز کو پھر آپ عوامی نمائندوں کو آپ سائٹ کر دے، ہمیں ایک سائٹ پہ بٹھا دے، باندھ کے ہمارے ایڈمنسٹریٹر اپنی مرضی کرتے رہے. اب وہ ٹھیکیدار بھی بن گئے، اب ظاہر ہے وہ اپنا جو ان کا سیٹ اپ ہے آلریڈی اسی کو لے کے چلائیں گے.